بسم الله الرحمن الرحيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم أولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. معزز شركاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام، سیرت امہات المومنین کا جو مبارک سلسلہ ہم نے شروع کیا ہے، اس میں اب تک ہم نے تین امہات المومنین کے حالات زندگی سماعت کیے ہیں، ام المومنین خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ عنہا، ام المومنین سودا بنت زمع رضی اللہ عنہا، اور ام المومنین عائشہ بنت ابی بکر الصدیق رضی اللہ عنہما. آج چوتھی ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کا تذکرہ لے کر میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا خلیفہ دوم عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی ہیں. خلفائے راشدین میں سے دو خلفاء کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خسر ہوتے ہیں، اور دو خلفاء کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد لگتے ہیں. ابو بکر صدیق اور عمر بن خطاب رضی اللہ عنہما، یہ دونوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خسر لگتے ہیں، اور عثمان بن عفان اور علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہما، یہ دونوں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد لگتے ہیں. حضرت حفصہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی بیٹی ہیں. ذرا سوچئے تو صحیح، کون سے عمر کی بیٹی ہیں؟ وہ عمر کہ جو کبھی مکے کے اندر اسلام کے کٹر مخالفین میں شمار کیے جاتے تھے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانی دشمنوں کی صفوں میں گنے جاتے تھے، اور ان کی اسلام دشمنی اتنی مشہور اور معروف تھی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے نزدیک حضرت عمر کا اسلام لانا ایک ناممکن سی بات تھی. سیرت میں ہم نے آپ کو بتایا تھا،
جب حضرت لیلہ اور عامر رضی اللہ عنہما دونوں ہجرت کے لیے نکلے اور راستے میں عمر کا سامنا ہوا، جبکہ عمر ابھی مسلمان نہیں ہوئے تھے، عمر نے ان دونوں کو روکا، پوچھا کہاں جا رہے ہو؟ ان دونوں نے کہا کہ عمر، تم نے ہمیں اس شہر میں آزادی کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت سے روک رکھا ہے، لہذا ہم اس شہر کو چھوڑ کے کسی ایسی جگہ جانا چاہتے ہیں جہاں آزادی کے ساتھ اللہ کی عبادت ہو سکے۔ تو ان کا یہ جواب سن کر عمر بن خطاب دعائیہ جملہ کہہ کے آگے بڑھ گئے، جبکہ یہ اپنی جگہ سمجھ رہے تھے کہ عمر ہکیں گے، ماریں گے، گالی دیں گے، بہت کچھ سمجھ رہے تھے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اس کے برعکس نہ روکا، نہ گالی دی، نہ مارا۔ تو حضرت لیلہ نے اپنے شوہر عامر سے کہا کہ لگتا ہے کہ عمر کا دل بھی اب اسلام کے لیے نرم پڑ چکا ہے۔ تو حضرت عامر نے اپنی بیوی سے کہا کہ کیا تم سمجھتی ہو کہ عمر مسلمان ہو جائے گا؟ کہا کہ اللہ کی قسم، جب تک عمر کی گدی مسلمان نہیں ہوگی تب تک عمر مسلمان نہیں ہوگا۔ یعنی ان کے نزدیک حضرت عمر کا اسلام لانا اتنا ہی محال اور ناممکن تھا جتنا کہ حضرت عمر کی گدھی کا اسلام لانا۔ لیکن اللہ اکبر، ایسے عمر کو نہ صرف یہ کہ ہدایت ملتی ہے بلکہ وہ اللہ کے نبی سے اتنے قریب ہوتے ہیں، اتنے قریب ہوتے ہیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلیفہ دوم اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی قریبی نسبت اور قریبی رشتہ قائم ہوتا ہے، وہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خسر بنتے ہیں اور ان کی بیٹی کو ام المومنین بننے کا شرف اور اعزاز حاصل ہوتا ہے۔ کیا پتہ چلتا ہے؟ معلوم ہوا کہ اسلام کی یہ فطرت ہے اور اسلام کی یہ خوبی اور کمال ہے کہ جو لوگ اس دین کی جتنی مخالفت کرتے ہیں اور جو اس دین کی مخالفت اور دشمنی میں جتنے آگے رہتے ہیں، اللہ رب تعالیٰ ایک دور آتا ہے، ایک زمانہ آتا ہے، انہی لوگوں کے دلوں کو پھیرتا ہے، اور جو کبھی اسلام کے دشمنوں میں شمار ہوتے تھے وہ جو ہے اسلام کے مددگار، اسلام کے انصار اور اسلام کے خیرخواہوں میں شامل ہو جاتے ہیں۔ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی سب سے بڑی بیٹی تھی۔ حضرت عمر کے جتنے بچے تھے ان میں سب سے بڑی حضرت حفصہ تھی۔ ان کی والدہ کا نام تھا زینب بنت مزعون، اور زینب بنت مزعون رضی اللہ عنہا حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ عنہ کی بہن ہے۔ تو گویا مطلب یہ ہوا کہ حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ عنہ حضرت حفصہ کے ماموں ہوئے، اور عثمان بن مزعون کا تذکرہ میں خاص طور پہ اس لیے کر رہا ہوں جو حضرت حفصہ کے ماموں ہوتے ہیں رشتے میں، کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان صحابی سے انتہا درجے کی محبت تھی۔ مدنی زندگی کے آغاز میں جب ان کا انتقال ہوا، حضرت عثمان بن مزعون رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پیارے نبی تشریف لے گئے اور ان کی لاش گھر میں رکھی ہوئی تھی، ان کے چہرے سے جو کپڑا تھا وہ ہٹایا اور آپ نے ان کا بوسہ لیا، آپ نے ان کا بوسہ لیا۔ رو رہے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، اور آپ کے آنسوؤں کے قطرات حضرت عثمان بن مزعون کے چہرے پہ پڑے جب آپ نے ان کا بوسہ لیا۔ اور جب بقیع قبرستان میں انہیں دفن کیا گیا تو پیارے نبی نے ان کی قبر پہ باقاعدہ ایک پتھر گاڑا تھا۔ آج جو قبرستان میں قبروں پہ پتھر گاڑا جاتا ہے، آپ نے پتھر گاڑا اور پتھر گاڑ کے کہا عارف بھی قبر آخی عثمان، کہا کہ یہ پتھر کی نشانی میں اس لیے رکھ رہا ہوں کہ اس کے ذریعے سے میرے بھائی عثمان بن مزعون کی قبر کو میں یاد رکھنا چاہتا ہوں کہ وہ کہاں ہیں۔ تو یہی عثمان بن مزعون رضی اللہ عنہ حضرت حفصہ کے ماموں ہیں۔ حضرت حفصہ گویا ان کی بہن جی لگتی ہیں، ان کی بہن زینب کی جو ہے رضی اللہ عنہ بیٹی ہیں۔ حضرت حفصہ کی پیدائش اور ولادت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے 5 سال قبل ہوئی، جب مکے میں مشرکین خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے۔ آپ کو معلوم ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اور نبوت سے قبل مکے میں ایک سیلاب آیا تھا، اور سیلاب کے نتیجے میں خانہ کعبہ کی دیواریں منہدم ہو گئی تھیں۔ تو مشرکین مکہ نے 10 سرانوں مل کے خانہ کعبہ تعمیر کیا تھا،
اسی سال اور انہی ایام نے حضرت حفصہ کی ولادت مکہ میں ہوئی تھی۔ حضرت حفصہ کی پہلی شادی جیسا کہ ہم بتا چکے ہیں سوائے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بیویاں تھیں وہ سب کی سب بیوائیں تھیں۔ چنانچہ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کا پہلا نکاح مکے میں خنیس بن حذافہ السہمی رضی اللہ عنہ سے ہوا، وہ بھی مسلمان ہوئے، وہ بھی اسلام لائے، اسلام کی خاطر بڑی قربانیاں دیں۔ چنانچہ جب مکے میں حالات مسلمانوں کے لیے تنگ ہونے لگے تو پہلی مرتبہ جن مسلمانوں نے حبشہ ہجرت کی ان میں سے ایک خنیس بن حذافہ السہمی بھی تھے رضی اللہ عنہ۔ پھر حبشہ سے واپس آنے کے بعد اپنی اہلیہ حفصہ بنت عمر بن خطاب کو لے کر انہوں نے دوسری ہجرت مدینے کی سمت کی، اور مدینہ جانے کے بعد بدر کی جب جنگ ہوئی تو ایک قول کے مطابق بدر کی جنگ میں زخمی ہو گئے یا دوسرے قول کے مطابق احد کی جنگ میں زخمی ہو گئے حضرت خنیس بن حذافہ رضی اللہ عنہ، اور زخموں کی تاب نہ لا سکے انتقال کر گئے، وفات پا گئے۔ حضرت خنیس بن حذافہ رضی اللہ عنہ کی وفات ہو گئی اور اس طرح حضرت حفصہ بیوہ ہو گئی۔ حضرت حفصہ کو خود یہ بہت بڑا زخم تھا اور خود حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ بہت صدمے میں تھے، بہت صدمے میں تھے کہ نوجوان بیٹی بیوہ ہو گئی، بہت غم زدہ تھے۔ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اپنے اس غم کا مداوا کرنے کے لیے اور اپنی اس بیوہ بیٹی کا مستقبل سنوارنے کے لیے اپنی بیٹی کا رشتہ حضرت عثمان بن عفان کے آگے پیش کیا۔ حضرت عثمان سے ملاقات کی اور ملاقات کر کے حضرت عثمان سے درخواست کی، کہا کہ میری بیٹی حفصہ سے آپ نکاح کر لیجئے، اس لیے کہ حضرت عثمان کی اہلیہ کا انتقال ہو چکا تھا حضرت رقیہ۔ حضرت عثمان سے درخواست کی کہ میری بیٹی حفصہ سے نکاح کر لو۔ عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ نے یہ کہا کہ مجھے اس وقت نکاح کی ضرورت نہیں، میں اس وقت نکاح نہیں کرنا چاہتا۔ بہت تکلیف ہوئی حضرت عثمان کے جواب سے۔ پھر حضرت ابو بکر کے پاس گئے اور ابو بکر کے پاس جا کے پیشکش کی، کہا کہ ابو بکر میری بیٹی حفصہ سے شادی کر لو۔ ابو بکر بھی خاموش رہ گئے، کوئی جواب نہیں دیا، بڑی تکلیف ہوئی۔ سیدھے اللہ کے نبی کے پاس گئے اور جا کے کہا کہ اللہ کے نبی دیکھیے، میں نے اپنی بیٹی حفصہ کا رشتہ عثمان کے آگے پیش کیا، ابو بکر صدیق کے آگے پیش کیا، دونوں نے قبول نہیں کیا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جواب دیتے کہا کہ عثمان وہ حفصہ سے بہتر خاتون سے نکاح کرنے والے ہیں، عثمان حفصہ سے بہتر خاتون سے نکاح کرنے والے ہیں، اور حفصہ سے عثمان سے بہتر شخصیت نکاح کرنے والی ہے۔ اشارہ تھا اس طرف کہ حضرت عثمان کی دوسری بیوی کے طور پہ پیارے نبی کی بیٹی حضرت ام کلثوم ان کے نکاح میں آنے والی تھی، اور آپ نے اشارہ دے دیا جب یہ کہا حفصہ سے عثمان سے بہتر شخصیت نکاح کرنے والی ہے کہ میں خود نکاح کرنے والا ہوں۔ اور بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب پیغام بھیجا تو اس وقت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے حضرت عمر سے کہا کہ عمر دیکھو، جب تم نے رشتہ پیش کیا میرے علم میں یہ بات تھی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارادہ رکھتے ہیں، اسی وجہ سے میں نے خاموشی اختیار کی، میں آپ کے راز کو افشا بھی نہیں کرنا چاہا تھا، مجھے معلوم تھا کہ پیارے نبی ارادہ رکھتے ہیں، اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نقطہ نظر تھا کہ جو خواتین اسلام لانے کے بعد اور اسلام کے لیے قربانی دینے کے بعد بیوہ ہو جاتی ہیں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عذرائے ہمدردی، انسانی ہمدردی کے پیش نظر آگے بڑھ کر انہیں اپناتے تھے اور اپنی زوجیت میں لے کر انہیں ام المومنین ہونے کا شرف عطا کرتے تھے۔ حضرات، جس طرح ہم نے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کے سلسلے میں بتایا تھا، ویسے ہی بات حضرت حفصہ کی بھی تھی۔ بہت سارے مسائل، بہت سارے سوالات لوگ جو پیارے نبی سے پوچھنے ہوتے حضرت حفصہ سے آ کے ذکر کرتے، اور حضرت حفصہ پیارے نبی سے پوچھ کر جو لوگوں کو جواب دیتی تھی۔ ایک مرتبہ خود ان کے اپنے بھائی عبداللہ بن عمر، جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سالے لگتے ہیں، نسبتی برادر لگتے ہیں،
عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ لوگ خواب دیکھتے تھے اور پیارے نبی سے تعبیریں پوچھتے تھے، مجھے خواب نظر نہیں آتے تھے. بعض لوگ ہوتے ہیں ان کو خواب نہیں پڑتے ہیں، اور کچھ ہوتے ہیں ان کو بہت زیادہ خواب گرتے ہیں. تو حضرت ابن عمر نے کہا میں لوگوں کو دیکھتا تھا، خواب دیکھتے ہیں اور آ کے پیارے نبی سے تعبیر پوچھتے ہیں، میری بھی خواہش ہوئی اور مجھے بھی ارمان ہوا کہ میں بھی کوئی خواب دیکھوں. کہتے ہیں کہ میں مسجد نبوی میں سویا ہوا تھا، میں نے خواب دیکھا، دو شخص آئے جو کہ فرشتے تھے اور مجھے لے گئے اور جا کے مجھے جہنم دکھائی کہ دیکھو جہنم کیسی ہے. حضرت عبداللہ بن عمر ڈر گئے، جاگے تو بالکل کانپ رہے تھے، اس لیے کہ خواب میں دیکھا بھی تو کیسا خواب دیکھا کہ جہنم دکھائی گئی. ڈر گئے حضرت عبداللہ بن عمر اور اپنی بہن حفصہ کے پاس آئے، ام المومنین حفصہ رضی اللہ عنہا سے ذکر کیا کہ دیکھو آج کی رات میں نے ایسا خواب دیکھا ہے، ذرا پیارے نبی سے پوچھ کر بتاؤ نا کہ اس کی تعبیر کیا ہے. حفصہ رضی اللہ عنہا نے پیارے نبی سے پوچھا کہ اللہ کے نبی، میرے بھائی عبداللہ بن عمر نے ایسا خواب دیکھا ہے اور خواب دیکھ کر پریشان ہیں اور وہ آپ کی رہنمائی چاہتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعبیر تو نہیں بتائی، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر تعبیر بتا دیا کرتے تھے لیکن کبھی کوئی مصلحت ہوتی تو تعبیر نہ بتاتے. جس طرح کوئی سائل سوال کرتا اکثر جواب دیتے تھے، اور اگر کبھی مصلحت جواب نہ دینے میں ہوتی تو آپ خاموشی اختیار کر جاتے. پیارے نبی نے تعبیر تو نہیں بتائی لیکن عبداللہ بن عمر کو اطمینان دلایا، تسلی دلائی. آپ نے کہا کہ نعم الرجل عبداللہ لو کان یصلی باللیل. کہا کہ عبداللہ بن عمر بہت اچھے انسان ہے، بہت نیک انسان ہے، کیا ہی اچھا ہوگا کہ اگر وہ آج سے رات میں اٹھ کے تہجد پڑھنے لگیں. حضرت حفصہ نے یہ سن کے عبداللہ بن عمر کو یہ بات بتا دی. راوی حدیث کہتے ہیں اس دن کے بعد سے زندگی میں بہت کم عبداللہ بن عمر کی تہجد چھوٹا کر دی تھی. ویسے بھی عبداللہ بن عمر بہت پابند تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی چھوٹی تعلیمات، چھوٹی چھوٹی سنتوں کا بڑا اہتمام کرنے والے. اور آج تو پیارے نبی نے خاص طور پہ کہا کہ نعم الرجل عبداللہ لو کان یصلی باللیل، بہت اچھے انسان ہیں، اگر تہجد کا اہتمام کرنے لگیں تو بہت اچھا ہوگا. وہاں سے وہ زندگی میں تہجد گزار بن گئے، بہت کم تہجد چھوٹا کرتی تھی. ام المومنین حفصہ رضی اللہ عنہ کی ایک بات یہ بھی تھی کہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے ان کی خوب بنتی تھی. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اور ان کے مزاج میں بڑی قربت تھی، دونوں ایک دوسرے کے ساتھ ایسے رہتی تھی جیسے کہ سہیلیاں ہیں. بلکہ روایتوں میں آتا ہے امہات المومنین کے دو گروپ تھے، جو ازواج مطہرات ہیں امہات المومنین کے دو گروپ تھے. ایک گروپ میں حضرت حفصہ، حضرت عائشہ، حضرت سودہ، حضرت صفیہ، ایک گروپ، اور باقی امہات المومنین ام سلمہ، میمونہ، زینب بنت جحش رضی اللہ عنہن جمیعات، ان سب کا ایک گروپ. اور یاد رکھو کہ گروپ کا مطلب یہ نہیں ایک دوسرے سے منافرت، ایک دوسرے سے دشمنی، ایک دوسرے کی غیبت، ایک دوسرے کے خلاف منصوبے، ہرگز نہیں، اس معنی میں نہیں. مطلب یہ تھا طبیعت کے اعتبار سے، مزاج کے اعتبار سے ان چاروں کا مزاج بہت ملتا تھا. سودہ، صفیہ، حفصہ، عائشہ رضی اللہ عنہن جمیعات، یہ چاروں ہم مزاج تھیں تو بہت زیادہ یہ چاروں مل کے رہا کرتی تھیں، اور باقی جو ازواج مطہرات تھیں ان کا مزاج آپس میں ملتا تھا، وہ آپس میں مل جل کے رہتی تھیں. گروپ کا مطلب یہ نہیں کہ دونوں گروپوں میں، دونوں جماعتوں میں منافرت کا ماحول ہو، ایسی بات ہرگز نہیں. تو بہرحال ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے ان کی خوب بنتی تھی، بڑی قربت تھی ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے. اور ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے قربت کے سبب اور قربت کی وجہ سے کہا جاتا ہے کہ جب جنگ جمل کے لیے ام المومنین جا رہی تھی تو حضرت حفصہ نے بھی حضرت عائشہ کی مدد کے لیے مدینے سے نکلنے کا ارادہ کیا. کہا کہ میں عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی مدد کروں گی، لیکن ان کے بھائی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما نے روک دیا، کہا کہ نہیں جانا آپ. عبداللہ بن عمر اپنے بھائی کے روکنے سے وہ رک گئی، ورنہ تو ان کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ جمل میں ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کا ساتھ دیں اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی مدد کریں. حضرت
حضرت ام سلمہ رضی اللہ حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کی ایک خصوصیت ہے، اور وہ خصوصیت یہ ہے کہ یہ لکھنا پڑھنا جانتی تھی، باقاعدہ لکھنا پڑھنا جانتی تھی۔ آج کے لیے یہ کوئی معمولی سی بات ہے، آپ اس دور کو سامنے رکھیے جس دور کی بات ہم کر رہے ہیں۔ زمانہ نبوت میں، عہد نبوت اور رسالت میں، نہ صرف مکے میں بلکہ پورے جزیرہ عرب میں وہ لوگ جنہیں لکھنا آتا ہو پڑھنا آتا بہت کم تھے، بہت کم تھے۔ کوئی شخص اگر کسی قبیلے میں جسے لکھنا پڑھنا آتا، سارے لوگ کہتے اس قبیلے میں فلاں شخص ہے زید نام کا، اسے لکھنا آتا، اسے پڑھنا آتا ہے۔ یہی وجہ قرآن مجید نے کیا کہا، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم، امی قوم میں امی رسول کو بھیجا، ان پڑھ قوم میں اللہ نے ان پڑھ رسول کو بھیجا۔ پیارے نبی بھی نہ لکھنا جانتے تھے نہ پڑھنا جانتے تھے، تو لہذا سارے جزیرے عرب میں جب لکھنے کا رواج نہ تھا، پڑھنے کا رواج نہ تھا، لکھنے والے بہت کم تھے، پڑھنے والے بہت کم تھے۔ ایسے میں مرد حضرات بھی لکھنے والے کم، ایسے میں ایک خاتون کا لکھنا پڑھنا جاننا بہت بڑی بات تھی، اور یہ اعزاز حاصل تھا حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کو، وہ لکھنا پڑھنا جانتی تھی۔ اس طرح گویا حضرت حفصہ نے امت کی خواتین کے لیے ایک نمونہ پیش کیا کہ تعلیم عورت کا حق ہے، تعلیم عورت کا حق ہے، لکھنا پڑھنا عورت کا حق ہے۔ آسمان سے آنے والی پہلی وحی نے عورت کو تعلیم کا حق دیا، جب آسمان سے آنے والی پہلی وحی میں کہا گیا علم الانسان ما لم يعلم، عورت کا مطلب یہ نہیں وہ صرف گھریلو کاموں کے لیے، پکانے کے لیے، جی برتن مانجنے کے لیے، کپڑے دھونے کے لیے اور گھر صاف کرنے کے لیے نہیں، علم عورت کا حق ہے، تعلیم عورت کا حق ہے۔ وہ عالمہ بن سکتی ہے، وہ معلمہ بن سکتی ہے، وہ کاتبہ بن سکتی ہے، وہ مضمون نگار بن سکتی ہے۔ تو لہٰذا تعلیم کے میدان میں جو خواتین نمونہ ہیں، انہیں ام المومنین حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت ہی زیادہ قابل ذکر ہیں۔ اور پھر ایک بات یہ بھی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ کو رقیہ سیکھنے کی تلقین کی۔ دیکھیے رقیہ جو دم کرتے ہیں، عورت بھی دم کر سکتی ہے، خصوصاً یہ جو کچھ اپنے بچوں کے گھریلو مسائل رہتے ہیں، بچوں کو نظریں لگ گئی، گھر کے افراد کو، تو بعض صحابیہ تھیں جو رقیہ کرنا چاہتی تھیں۔ ایک صحابیہ تھی شفا بنت عبداللہ، یہ اسلام سے قبل رقیہ کرتی تھی، اور مسلمان جب اسلام آیا پیارے نبی آئے مسلمان ہو گئی یہ بھی۔ تو پیارے نبی نے ایک صحابی کو کچھ پھوڑے نکل لائے تھے، ایک رقیہ تھا جسے رقیہ تو نملہ کہا جاتا ہے، پھوڑے نکل آتے تھے، تو ان کے پاس ایک رقیہ تھا حضرت شفا بنت عبداللہ کے پاس، وہ پڑھ کے دم کرتی تھی وہ پھوڑے غائب ہو جاتے تھے۔ تو ایک صحابی کو وہ پھوڑے نکل لائے تو پیارے نبی نے ان کے پاس بھیجا شفا بنت عبداللہ کے پاس، جاؤ ان سے دم کرا لو۔ شفا بنت عبداللہ نے کہا دیکھو میں جب سے مسلمان ہوئی ہوں، اسلام لائی ہوں، میں نے کسی کو رقیہ نہیں کیا، تھا میں نے رقیہ کرنا۔ تو پھر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر انہوں نے رقیہ شروع کیا۔ فرماتی ہیں شفا بنت عبداللہ رضی اللہ عنہ، ایک مرتبہ میں ام المومنین حفصہ رضی اللہ عنہ کے پاس تھی، ان کے حجرے میں تھی، کہ اتنے میں پیارے نبی آ گئے اور آ کے کہنے لگے الا تعلمین هذه رقیہ النملہ کما علمتها الکتاب، کہا کہ شفا بنت عبداللہ حفصہ کو جیسے تم نے لکھنا پڑھنا سکھایا ایسے ہی رقیہ بھی سکھا دو جو تم دم کیا کرتی ہو۔ پتہ چلا کہ حضرت حفصہ نے لکھنا پڑھنا جو سیکھا تھا وہ بھی شفا بنت عبداللہ سے، اور پیارے نبی اب تلقین کر رہے ہیں شفا بنت عبداللہ کو کہ رقیہ بھی سکھا دو۔ معلوم ہوا دم کرنا، رقیہ کرنا یہ صرف مرد کا کام نہیں ہے، عورت بھی اپنے دائرے میں رہتے ہوئے اپنے بچوں کو، اپنے شوہر کو، اپنے گھر والوں کو، اڑوس پڑوس کو رقیہ کر سکتی ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اجازت دی ہے۔ حضرات ہوا یہ کہ جیسے ہم نے کہا ہر ام المومنین کی زندگی میں ہم دیکھتے آ رہے ہیں کہ ہر ام المومنین کی زندگی میں کوئی نہ کوئی آزمائش آتی ہے، کسی نہ کسی امتحان سے گزرتی ہیں، اور ہم بتائیں کہ کسی کی زندگی آزمائشوں سے خالی نہیں۔
بس آزمائشوں کے انداز الگ الگ ہیں. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کی آبرو سے کھلواڑ کیا گیا, وہ ان کے لیے بہت بڑا امتحان تھا. حضرت خدیجہ کی بیٹیوں کی طلاق ہو گئی, وہ ان کے لیے امتحان تھا. اب یہ آزمائش حضرت حفصہ کی زندگی میں کیسے آئی کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کو طلاق دی. ہوا یہ ایک راز کی بات تھی, پیارے نبی نے امانت کے طور پہ حضرت حفصہ سے کہی تھی اور کہا تھا کہ کسی کو بتانا مت. حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا سے بہرحال بشر تھی, انسان تھی, سہو ہو گیا, وہ راز انہوں نے بتا دیا, دوسروں کو بتا دیا, دوسری ام المومنین کو سنا دیا. چونکہ راز کا انہوں نے لحاظ نہ رکھا اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہو گئی ایک اہم معاملے میں, ایک ایسے راز کی بات جو پیارے نبی نہیں چاہتے تھے کہ کسی کے علم میں آئے, تو پیارے نبی نے اس وقت انہیں ایک طلاق دی. حضرت عمر بہت پریشان ہوئے, بہت پریشان ہوئے, بہت غمزدہ ہوئے. حضرت حفصہ بھی بڑی پریشان ہوئی. یہ ہوا کہ آسمان سے وحی آ گئی, جبریل امین آئے. جبریل امین نے آگے کہا, راجع حفصہ فإنها سامة قوامة وإنها زوجتك فی الجنہ. کہا کہ پیغمبر, اللہ کا حکم ہے کہ آپ حفصہ سے رجوع کریں, جو طلاق آپ نے دی ہے واپس لیں پھر سے حفصہ کو اپنی زوجیت میں, رجوع کریں. فإنها سامة قوامة, غلطی ضرور ہوئی ہے, بھول ضرور ہوئی ہے, لیکن فی نفسہ حفصہ بڑی روزے دار خاتون ہیں, تہجد گزار خاتون ہیں, لہذا آپ رجوع کیجئے. وَإِنَّهَا زَوْجَتُكَ فِي الْجَنَّةِ, اور اللہ نے یہ بھی بشارت دی ہے کہ جنت میں آپ کی بیوی آئی ہے, جنت میں آپ کی زوجہ آئی ہے. پیارے نبی نے اس وقت انہیں رجوع کیا. پتہ چلا کہ ہماری نیکیاں, ہماری خواتین خصوصاً اس حیثیت سے, پیارے نبی نے یہاں جو رجوع کیا دو وجوہات کی بنا, ایک تو حضرت عمر کو مد نظر رکھتے ہوئے اور دوسرے حضرت حفصہ کی, ان کی عبادتیں, ان کی ریاضتیں. تو لہٰذا محترم ماؤں بہنوں, آپ کے اخلاق آپ کی زندگی کے لیے سفارش کریں گے, آپ کی عبادت آپ کی زندگی کے لیے سفارش کریں گے, آپ کے مزاج کی نرمی آپ کی زندگی کے لیے سفارش کریں گے, آپ کی اچھائیاں اور آپ کی خوبیاں یقیناً آپ کی زندگی کو بنائیں گی. اور اسی طرح سے ہمارے لیے بھی اس میں نمونہ ہے, بچیوں کے باپ ہونے کی حیثیت سے, لڑکیوں کے سرپرست ہونے کی حیثیت سے, ہمارے اخلاق ہمارے کردار سے بھی ہماری بچیوں کی زندگیاں سنوریں گی. ہمیں دیکھ کر بھی, بچیوں کے باپ کو دیکھ کے, بچیوں کی ماں کو دیکھ کر, بچیوں کی بھائیوں کو دیکھ کر بھی ان بچیوں اور لڑکیوں اور خواتین کی زندگیاں بن جاتی ہیں. یہ دونوں ناہیوں سے ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ عنہا کو تھوڑی دیر کے لیے وہ پیارے نبی کی زوجیت سے باہر, یا آپ نے طلاق ضرور دی انہیں, لیکن پھر سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اپنی زوجیت میں واپس لیا. ایک تو یہ تھا, اور دوسرا عام امہات المومنین کے ساتھ جب حضرت عمر ڈر گئے تھے کہ کیا پیارے نبی نے پھر حفصہ کو طلاق دے دیے, اور یہ کون سا موقع تھا جو ہم نے پہلے محاضرے میں آپ کے سامنے بات رکھی تھی کہ جب ساری امہات المومنین نے مل کر مطالبہ کیا تھا, ڈیمانڈ کیا تھا, جو کچھ آپ دے رہے ہیں وہ ناکافی ہے, تھوڑا اور بڑھا دیجئے, تو پیارے نبی کو یہ مطالبہ پسند نہیں آیا. آپ سخت ناراض ہوئے اور ایک مہینے کے لیے آپ ازواج مطہرات سے الگ ہو گئے, اور مدینے میں مشہور ہو گیا کہ شاید پیارے نبی نے ازواج مطہرات کو طلاق دے دیے. حضرت عمر دوڑے دوڑے چلے آئے, پہلے حفصہ کے پاس گئے, حفصہ سے جا کے کہا کیا اللہ کے نبی نے طلاق دے دیے کیا؟ حفصہ نے کہا نہیں معلوم, رو رہی تھی حفصہ, روتے ہوئے کہا کہ نہیں معلوم. حضرت عمر نے اپنی بیٹی سے کہا کہ بیٹی دیکھ, اگر اب کی بار واقعی پیارے نبی نے تجھ کو طلاق دی ہو تو زندگی میں میں کبھی تجھ سے بات نہ کروں گا, زندگی میں کبھی میں کبھی تجھ سے بات نہ کروں گا. اس کے بعد حضرت عمر بہت پریشان تھے, ماجرا کیا ہے, پیارے نبی نے کیا طلاق دے دی ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ کے سیدھے جا کے اپنے حجرے میں بیٹھ جاتے تھے, کسی سے بات نہ کرتے تھے. حضرت عمر نے تین مرتبہ اجازت چاہی, تین مرتبہ اجازت چاہی, تین مرتبہ اجازت چاہنے کے بعد حضرت عمر کو اجازت دی گئی. حضرت عمر گئے پیارے نبی کے پاس, اور اسی وقت کی وہ بات ہے جو حدیث آپ بار بار سنتے ہیں. دیکھا پیارے نبی لیٹے ہوئے ہیں, اور حضرت عمر کے جانے کے بعد جاگتے ہیں,
جاگتے ہیں تکیہ بھی میسر نہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گال پر حسیر کے نشانات ہیں. حضرت عمر رونے لگتے ہیں، گئے ہیں بات کرنے کے لیے، اور پیارے نبی کی غربت، پیارے نبی کا فقر، پیارے نبی کی ناداری، اور وہ پیغمبر جس سے آسمان سے آنے والی وحی کہتی تھی اگر آپ چاہیں تو احد پہاڑ کو سونے کا بنا دیں، اس پیغمبر کی زندگی کا یہ عالم ہے، سو کر اٹھے ہیں تو حسیر کے نشانات آپ کے گال پر ہیں، تکیہ میسر نہیں. عمر رونے لگے تھے، اسی وقت کی بات ہے. وہ پیارے نبی نے کہا عمر کیوں رو رہے ہو؟ حضرت عمر نے کہا کیوں نہ رو اللہ کے نبی، کیوں نہ رو اللہ کے نبی، قیصر و کسرا دنیا کے مزے لوٹے، مزے اڑائے، اور آپ اللہ کے پیارے حبیب اور پیارے رسول، اور آپ کی غربت اور ناداری کا یہ عالم. اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا اما ترضى ان تكون لهم الدنيا ولنا الاخره، اس سے پہلے کہا کہ عمر مالی ولی الدنيا، مجھے دنیا سے کیا لینا دینا ہے، میری مثال تو ایک مسافر کی سی ہے، ایک راہگیر کی سی ہے جو راہ چلتے تھوڑی دیر کسی درخت کے نیچے آرام کرنے کے لیے سو جاتا ہے، پھر وہ اپنی منزل کی طرف رواں دواں ہو جاتا ہے. پھر کہا اے عمر تم نے قیصر و کسرا کا حوالہ دیا، قیصر و کسرا روم اور ایران کے بادشاہ کے القاب تھے، یہ تم نے قیصر و کسرا کا حوالہ دیا، کیا تم نہیں چاہتے کہ قیصر و کسرا کے لیے دنیا اور دنیا کی لذتیں ہوں اور ہمارے لیے آخرت اور آخرت کی نعمتیں ہوں؟ حضرت عمر نے یہ جواب سننے کے بعد مقصد کی بات کی، کہا اللہ کے نبی میں آپ سے یہ پوچھنے کے لیے آیا ہوں کہ کیا آپ نے اپنی بیویوں کو طلاق دے دی ہے؟ پیارے نبی نے کہا کہ لا، کہا کہ نہیں. جیسے ہی نہیں سنا حضرت عمر نے نعرہ تکبیر بلند کیا، کہا اللہ اکبر، خوش ہو گئے. وہ سمجھ رہے تھے سارے مدینے میں یہ غلط فہمی تھی کہ شاید طلاق دے دی ہے. جیسے ہی آپ نے کہا کہ لا تو حضرت عمر نے خوشی سے نعرہ تکبیر بلند کیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ماجرا بتایا کہ اس مطالبے کی وجہ سے میں نے ایک مہینہ دور رہنے کی قسم کھا لی ہے، میں ایک مہینہ جو ہے قربت نہیں اختیار کروں گا. اور بعد میں آپ کو معلوم ہے جیسے ہم نے اپنے پہلے محاضرے میں بتایا تھا، آسمان سے جب وحی آئی، آسمان سے وحی آنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ازواج مطہرات کو بلا کر اختیار دیا تھا اور سب نے آپ کو اختیار کیا تھا. تو اس طرح یوں کہیے کہ ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کی زندگی میں آیا ہوا امتحان اس شکل میں آیا کہ تھوڑی دیر کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں طلاق دے دی تھی، لیکن ان کی عبادتوں نے، ان کی ریاضتوں نے، ان کے روزوں نے، ان کی تہجد گزاری نے پھر سے سفارش کی اور آسمان سے جبریل امین وحی لے کر آ گئے اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر سے انہیں اپنی زوجیت میں لیا. اس سے ایک بات ضرور معلوم ہوتی ہے کہ کسی بھی بیوی کو چاہیے کہ شوہر کی جو راز ہوتے ہیں ان کی حفاظت کرنا. پیارے نبی نے اتنا بڑا قدم جو اٹھایا کس لیے؟ راز کی حفاظت نہ کی. شوہر کے حقوق میں سے ایک بہت بڑا حق ہے، شوہر کے جو راز ہوتے ہیں جو شوہر نہیں چاہتا کہ بیوی کسی کو بتائے، نہ اپنے میکے میں، نہ اپنے ماں باپ کو، نہ اپنے بھائی بہنوں کو. بیوی کے لیے ضروری ہے شوہر سے وفاداری کا تقاضا کہ وہ بات شوہر جس سے راز رکھنا چاہتا ہے راز کو راز رہنے دینا چاہیے. یہ اور بات ہے کہ خواتین بہت کم رازداری ہوتی، خواتین کے اندر اپنوں سے ملتی ہیں، سہلیوں سے ملتی ہیں تو وہ راز اگل دیتی ہیں. یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اقدام خواتین کو تعلیم دیتا ہے، سبق دیتا ہے کہ رازداری کی صفت عورت کو اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. ام المومنین حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دو عظیم ذمہ داریاں اپنی زندگی میں نبھائیں جو ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک حیثیت سے ان کی ایک خدمت، ان کا ایک کارنامہ. پہلی ذمہ داری یہ کہ وفات نبوی کے بعد حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اپنے زمانے خلافت میں کیا کیا تھا، اپنی کچھ جائیداد فی سبیل اللہ وقف کر دی تھی. خیبر میں حضرت عمر کو کافی زمین ملی تھی اور ساری زمینیں تھیں. حضرت عمر نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مشورہ کیا تھا، مشورہ کر کے وہ جائیداد وقف کر دی تھی فی سبیل اللہ. ایک ہوتا ہے دیکھو صدقہ کرنا، صدقے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے کسی غریب کو دے دیا، اب وہ ہے، وہ جائیداد ہے، وہ غریب ہے، وہ مال ہے غریب ہے، وہ جیسا چاہے تصرف کرے، وہ بیچ لے، وہ کھا لے، وہ کچھ بھی کر لے. ایک ہوتا ہے صدقے کا انداز جسے وقف کہتے ہیں. وقف کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو جائیداد ہے
اسے کوئی بیچ نہیں سکتا, کوئی بیچ نہیں سکتا. ہاں اس کی آمدنی جو ہے وہ اس جائیداد کی آمدنی, اس آمدنی کو جو واقف وقف کرنے والا ہے اس کی نیت کے مطابق جن کاموں کے لیے اس نے یہ جائیداد وقف کی ہے وہاں اس کی آمدنی استعمال ہوگی. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے بڑی زمین فی سبیل اللہ وقف کی, اور سب سے جو عمدہ زمین تھی وہ خیبر میں ان کو ملی ہوئی تھی, انہوں نے وقف کر دی. اور جب کوئی بھی مال وقف ہوتا ہے تو واقف بولتے ہیں وقف کرنے والے کو, تو واقف کو چاہیے کہ وہ اپنا ارادہ اور اپنی نیت تحریر میں لا لے. چنانچہ حضرت عمر نے بھی باقاعدہ تحریر میں باقاعدہ ایک تحریر نامہ لکھ دیا, میں جو یہ وقف کر رہا ہوں اپنی یہ جائیداد کس کے لیے, کون کون اس سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. تو حضرت عمر نے اس وقف جائیداد کی پوری ذمہ داری اپنی بیٹی حفصہ کو سونپی تھی, اور تحریر میں باقاعدہ یہ نقطہ آ گیا تھا, کہا کہ یہ ساری جائیداد اس کی نگرانی میری بیٹی حفصہ کرے گی معاشت جب تک وہ زندہ ہے. سمجھ رہے ہیں؟ مطلب یہ ہوا کہ حضرت حفصہ ذمہ دار ہے, وہاں کی جو بھی آمدنی ہے پیداوار ہے حضرت حفصہ اپنے باپ عمر بن خطاب کی وصیت کے مطابق وہ تقسیم کریں گی, کسی کو دخل اندازی کا حق نہیں. پھر حضرت عمر نے کہا حفصہ کی وفات کے بعد حفصہ کے جو رشتہ دار ہیں ان کے جو بچے ہیں ان میں سے جو سمجھدار دانشمند اور عقل مند قسم کے لوگ ہوں گے وہ اس ذمہ داری کو نبھائیں گے. باقاعدہ ایک تحریر لکھوا دی حضرت عمر نے. تو حضرت حفصہ پتہ چلا کہ عورت ایسے ذمہ داریاں بھی سنبھال سکتی ہے, نبھا سکتی ہے. جیسے ہم نے حضرت خدیجہ کی زندگی کے حوالے سے آپ کو بتایا تھا کہ گھر بیٹھے عورت بزنس کرے, تجارت کرے, اپنے دائرے میں رہتے ہوئے شریعت نے اس کی گنجائش رکھی ہے, ویسے ہی کسی بھی موقوف عمل جائیداد اور وقف شدہ املاک کی نگہبانی کی ذمہ داری بھی عورت قبول کر سکتی ہے, اور ام المومنین حفصہ رضی اللہ عنہا نے یہ ذمہ داری نبھائی. دوسرا ایک اور بڑا کام جو ام المومنین حفصہ رضی اللہ عنہا نے کیا وہ کیا ہے, انہوں نے مصحف کی حفاظت کی, قرآن مجید کی حفاظت کی. آپ کو معلوم ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قرآن مجید جس طرح سے آج ایک مصحف کی شکل میں ایک کتاب کی شکل میں ابھی نہیں تھا, آسمان سے وہی آتی تھی. پہلے تو صحابہ اس کو یاد کرتے تھے, سینوں میں محفوظ کرتے تھے, اور سینوں میں محفوظ ہونے کے ساتھ ساتھ آسمان سے آنے والی وحی کو پیارے نبی کاتبین وحی کو بلا کے لکھوا لیتے تھے. کچھ صحابہ تھے جو لکھنا پڑھنا جانتے تھے, پیارے نبی ان کو بلا کر آسمان سے نازل شدہ آیتیں لکھوا دیتے تھے. اور یہ آیتیں کہاں کہاں لکھی گئیں, چمڑے میں لکھی گئیں, ہڈیوں پہ لکھی گئیں, کھجور کی چھالوں پہ لکھی گئیں. اس طرح سینوں میں بھی محفوظ ہوا قرآن مجید, اور تحریر میں بصورت رائٹنگ میں محفوظ ہوا قرآن مجید. اور جو کھجور کی چھالیں چمڑے جن پہ قرآن لکھا گیا تھا ان سب کی حفاظت کی گئی. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا زمانے خلافت آیا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے یہ کارنامہ انجام دیا کہ یہ قرآن مجید جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں نازل ہونے کے بعد جسے کھجور کی چھالوں پہ چمڑیوں پہ اور ہڈیوں پہ لکھا گیا تھا اس کو باقاعدہ ایک کتاب کی شکل حضرت ابو بکر نے دی. زید بن ثابت رضی اللہ عنہ کی نگرانی میں ایک کمیٹی تشکیل دی, اور اس کمیٹی نے بڑی دقت اور باریکی کے ساتھ ہر آیت کو پہلے وہ رائٹنگ میں وہ بھی دیکھتے تھے, اور پھر اس آیت کو کتنے لوگوں نے پیارے نبی سے یاد کیا وہ بھی دیکھتے تھے. اس طرح ہر آیت ان کو رائٹنگ میں بھی ملی اور لوگوں کے سینوں میں بھی ملی. قرآن مجید کو انہوں نے جمع کیا اس ترتیب کے ساتھ جو ترتیب کے پیارے نبی نے بتائی, اور مصحف تیار ہوا پہلا قرآن کتابی شکل میں. قرآن محفوظ تو تھا, ایسا نہیں کہ حضرت ابو بکر نے حفاظت کی, پیارے نبی کے زمانے ہی میں محفوظ تھا قرآن. ہاں ابو بکر نے اس کو کتابی شکل دی. حضرت ابو بکر جب تک بقید حیات تھے وہ قرآن و مصحف ابو بکر کے پاس تھا, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بعد وہ مصحف حضرت عمر کے پاس تھا. اور حضرت عمر کی جب شہادت ہوئی حضرت عمر نے یہ مصحف اپنی بیٹی حفصہ کے حوالے کیا, اس لیے کہ حضرت عمر کے بعد خلیفہ کون بنے گا تصویر صاف نہ تھی.
چھ لوگوں کو نامزد کر دیا تھا حضرت عمر نے، کہا کہ ان چھ میں سے کوئی ایک خلیفہ بنے گا، اور بننے سے پہلے حضرت عمر کی شہادت ہو گئی تھی۔ حضرت عمر نے اپنی بیٹی حفصہ کے حوالے کر دیا تھا وہ مصحف، حضرت حفصہ نے اس مصحف کی حفاظت کی، اس لیے حضرت حفصہ کو لقب دیا گیا حارسۃ القرآن الکریم، قرآن مجید کی نگہبان خاتون، قرآن مجید کی محافظ خاتون۔ پھر جب حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ عنہ کا زمانہ خلافت آیا، اور حضرت عثمان نے جب فتوحات ہوئیں اور اجنبی لوگ دائرہ اسلام میں داخل ہونے لگے، اور یہ اجنبی جو دائرہ اسلام میں داخل ہو رہے تھے قرآن مجید کو عجیب انداز میں، الگ انداز میں پڑھنے لگے، حضرت عثمان نے ایک قرات پر مسلمانوں کو جمع کرنے کے لیے حضرت حفصہ سے وہ قرآن مانگا، کہا کہ ام المومنین وہ قرآن مجھے دیجئے، اور اس کی روشنی میں انہوں نے ایک قرات پر مسلمانوں کو جمع کیا، کچھ نسخے قرآن مجید کے تیار کروائے، اور تیار کرنے کے بعد پھر سے حضرت حفصہ کا نسخہ حضرت حفصہ کو انہوں نے واپس کر دیا تھا۔ تو یہ بھی ایک تاریخ میں حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کی کارنامے کے طور پہ اس کو دیکھا جاتا ہے کہ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ جیسے دور اندیش اور بصیرت افروز انسان نے، بصیرت رکھنے والے انسان نے قرآن کی اس امانت کو، مصحف کی اس امانت کو رکھنے کے لیے جس شخصیت کا انتخاب کیا، وہ شخصیت ان کی بیٹی حفصہ تھیں، ام المومنین تھی رضی اللہ عنہا و ارضاها، یہ بھی ایک ان کا کارنامہ ہے۔ اور حضرات، جب روایت حدیث کا زمانہ آیا تو ام المومنین حفصہ رضی اللہ عنہا نے بھی بہت ساری حدیث روایت کی ہیں، چنانچہ کتب حدیث میں ام المومنین حفصہ رضی اللہ عنہا سے تقریباً 60 حدیثیں مروی ہیں۔ بہت زیادہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کی طرح کثرت سے حدیثیں انہوں نے روایت نہ کی، تقریباً 60 حدیثیں ام المومنین حفصہ سے مروی ہیں، ان میں سے بخاری مسلم میں بھی کچھ، اور سنن اربع میں بھی کچھ، اور مسند احمد میں بھی کچھ۔ اس طرح روایت حدیثوں کو روایت کر کے ام المومنین حفصہ رضی اللہ عنہا نے اس ذمہ داری کو ادا کرنے میں بھی اپنا رول ادا کیا، جو ذمہ داری سورہ احزاب میں امہات المومنین کے سپرد اللہ نے کی کہ واذکرن ما یتلا فی بیوتک کن من آیات اللہ والحکمہ، کہ امہات المومنین تمہاری ذمہ داری ہے کہ تمہارے گھروں میں آسمان سے جو وحی نازل ہوتی ہے اور پیغمبر کی جو حکمت کی باتیں ہوتی ہیں انہیں امت کے سامنے لانا، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ حضرت حفصہ نے حسب استطاعت یہ کردار بھی ادا کیا، اور ایک مثالی زندگی گزارنے کے بعد، ایک مصروف زندگی گزارنے کے بعد، شعبان کا مہینہ تھا سن 45 ہجری میں حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ اس دار فانی سے دارالخلد کی طرف کوچ کر گئیں، اور ان کی وفات ہو گئیں، اور وفات کے بعد مدینہ ہی میں حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ مدفون ہوئیں۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چوتھی زوجہ تھیں، جن کے حالات زندگی پر ہم نے آج آپ کے سامنے گفتگو کی۔ بقیہ انشاءاللہ تعالی آنے والے دروس میں ہم بقیہ ازواج مطہرات کے حوالے سے سنیں گے۔ دعا ہے رب العالمین سے، رب العالمین کہنے والے کو، سننے والوں کو، اور خصوصاً ہماری ماؤں بہنوں کو ازواج مطہرات کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب